مشاعرے کی صدارت کرتے ہیں ڈاکٹر ارشاد احمد شرر جو تشریف لائے ہیں بلند شہر سے ان چار مصروں کے ساتھ کہ رنگین بہاروں کے زمانے نہ رہیں گے, رنگین بہاروں کے زمانے نہ رہیں گے, آ جاؤ کی یہ خواب سہانے نہ رہیں گے اور تہذیب و تمدن کا نشا تک نہ ملے گا بستی میں اگر لوگ پرانے نہ رہیں گے. مائک پر جناب ارشاد شرر. شکریہ محترم بھاٹی صاحب, نائب فاروق صاحب تو بہت ہی مبارکباد کے مستحق ہیں, لیکن میں ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے اس مشاعرے میں جو شعراء کرام تشریف فرما ہے اور جو سامعین موجود ہیں وہ اس اسٹیج پر ہیں, اس مندر پر ہیں جو ورلڈ کا ریکارڈ توڑنے کے لیے جا رہا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ تالیوں سے اس کا استقبال کریں اور ورلڈ میں جو نام ہونے کے لیے جا رہا ہے اور ہم جس میں شعر پڑھ رہے ہیں اس کے لیے ہمیں مبارکباد پیش کریں. میں شعر کرتا ہوں کہ دل کی تکلیف کم ہو گئی, دل کی تکلیف کم ہو گئی, ان کی نظر کرم ہو گئی. شعر بتاؤں کیا کہنے شرر صاحب, زندہ باد زندہ باد. کم ہو گئی ان کی نظر کرم ہو گئی. اور شعر دیکھیے اردو کہ دیکھ کر ان کی تصویر کو, دیکھ کر ان کی تصویر کو خود بخود آنکھ نم ہو گئی, خود بخود آنکھ نم ہو گئی. اور بھائی بات صاحب کو شعر پیش کرتا ہوں. جی جی. کیا ہے کہ رخ سے زلفیں ہٹا دیجئے, رخ سے زلفیں شعر پیش کرتا ہوں کہ رخ سے زلفیں ہٹا دیجئے, روشنی گھر میں کم ہو گئی, روشنی گھر میں کم ہو گئی, رخ سے زلفیں ہٹا دیجئے. ایک وطن کے سلسلے میں چند شعر پیش کرنا چاہتا ہوں, اور میں نے اس میں یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ آخر میرے ہی ملک کو سونے کی چڑیا کیوں کہا گیا؟ سر سر جو جلد سونے کی چڑیا کہنا کی وجہ کیا تھی اور وہ کون لوگ تھے, کون شاعر تھے, کون حضرات تھے جن کی وجہ سے ہندوستان کو سونے کی چڑیا کہا گیا؟ مطالعہ کیجیے گا کہ اے میرے پیارے وطن روح چمن گنگ جمن, اے میرے پیارے چمن روح وطن گنگ جمن, تجھ پہ قربان میری جان میرے پیارے وطن, تجھ پہ قربان میری جان میرے پیارے وطن. پر ہم نے پھولوں سے سجایا تھا ہنسی تیرا بدن, ہم نے پھولوں سے سجایا تھا ہنسی تیرا بدن, جگمگاتی ہو ستاروں سے کوئی جیسے دلہن. اور سب میں نے فیملی پلاننگ کو پیش کیا ہے اس شعر میں کہ ایک ہم ایک کوئی اور ہو دو اس کے سمن, اور لال گل سے مہکتے رہے تیرے آنگن. تو اپنی دنیا کو بنانا ہے ہمیں ایسا چمن, اے میرے پیارے وطن روح چمن گنگ جمن, اے میرے پیارے وطن روح چمن گنگ جمن. میں چاہتا ہوں کہ میرا ملک کیسا ہو. سر اور مختصر کر دیں, تین منٹ بچا ہے اسے تین منٹ میں سمیٹنا ہے. کوئی تسکر ایک بندی نہ کوئی, کوئی تسکر نہ کوئی چور نہ رہزن ہوگا, اب نہ اس دیش میں انسان کوئی نردھن ہوگا, اور سونے چاندی سے بھرا قوم کا دامن ہوگا, کوئی ڈر فکر کوئی کوئی نہ بندھن ہوگا. تو تجھ پہ قربان زمانے میں ستاروں کے گگن, اے میرے پیارے چمن اے میرے پیارے وطن روح چمن گنگ جمن. اور شیر بند دیکھیے سر, نانک گوتم گاندھی کا وطن, نانک گوتم گاندھی کا وطن ہے بھارت, غالب میر و اقبال کا تن ہے بھارت, تلسی و سور میرا کا بھجن ہے بھارت,
उनके नगमात से रहती है हर एक रूह मगन। ऐ मेरे प्यारे वतन, रूह चमन गंग जमन।